सवाल नंबर 1, हजरत आदम अलैहिस्सलाम कितने पेशों में माहिर थे? आपके ऑप्शन है ये ए 50, बी 100, सी 500, डी 1000। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, हजरत आदम अलैहिस्सलाम 1000 पेशों में माहिर थे। सवाल नंबर 2, किस बादशाह ने सबसे पहले अपने सर पे ताज रखा था? आपके ऑप्शन है ये ए कारून, बी नमरूद, सी फिरौन, डी शद्दाद। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, नमरूद बादशाह ने सबसे पहले अपने सर पे ताज रखा था। सवाल नंबर 3, सबसे ज़्यादा अहादीस किस सहाबी ने बयान की हैं? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सी हज़रत तमीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, सबसे ज़्यादा अहादीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान की हैं। सवाल नंबर 4, तूफ़ान नूह के बाद सबसे पहले कौन सा दरख्त उगा था? आपके ऑप्शन है ये ए अंजीर का, बी जैतून का, सी अंगूर का, डी खजूर का। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, तूफान नूह के बाद सबसे पहले जैतून का दरख्त उगा था। सवाल नंबर 5, अल्लाह के हुक्म से कौन से नबी ने पहाड़ से ऊँटनी निकाली थी? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने, बी हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम ने, सी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने, डी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, अल्लाह के हुक्म से हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने पहाड़ से ऊँटनी निकाली थी। सवाल नंबर 6, फांसी की सज़ा किस बादशाह ने शुरू की थी? आपके ऑप्शन है ये ए नमरूद, बी फिरौन, सी कारून, डी शद्दाद। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, फांसी की सजा फिरौन बादशाह ने शुरू की थी। सवाल नंबर 7, अल्लाह ने फरिश्तों को किस दिन पैदा फरमाया था? आपके ऑप्शन है ये ए इतवार के दिन, बी बुध के दिन, सी मंगल के दिन, डी जुमे के दिन। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, अल्लाह ने फरिश्तों को मंगल के दिन पैदा फरमाया था। सवाल नंबर 8, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले जादूगरों को फिरौन ने कौन सी सज़ा दी थी? आपके ऑप्शन है ये ए उम्र कैद, बी फांसी, सी खाना ना देने की, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले जादूगरों को फिरौन ने फांसी की सज़ा दी थी। सवाल नंबर 9, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी में कितने उम्रे किए थे? आपके ऑप्शन है ये ए 1, बी 2, सी 3, डी 4। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी,
حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوری زندگی میں 4 عمرے کیے تھے؟ سوال نمبر 10، کوڑے مارنے کی سزا کس صحابی نے شروع کی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے، بی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے، سی حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے، ڈی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، کوڑے مارنے کی سزا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے شروع کی تھی۔ سوال نمبر 11، قرآن مجید پہلے کس چیز پر لکھا جاتا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے کپڑے پر، بی لکڑی پر، سی چمڑے پر، ڈی لوہے پر۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، قرآن مجید پہلے چمڑے پر لکھا جاتا تھا۔ سوال نمبر 12، کس بادشاہ کے دور میں ہفتے میں 10 دن ہوتے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے فرعون، بی شداد، سی نمرود، ڈی قارون۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، فرعون بادشاہ کے دور میں ہفتے میں 10 دن ہوتے تھے۔ سوال نمبر 13، کس بادشاہ نے دنیا میں جنت بنوائی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے فرعون، بی شداد، سی نمرود، ڈی قارون۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، شداد بادشاہ نے دنیا میں جنت بنوائی تھی، لیکن وہ اس جنت کو دیکھ نہیں پایا تھا۔ سوال نمبر 14، قیامت کے دن سب سے پہلے کس پیغمبر کی قبر کھولی جائے گی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، سی حضرت ادریس علیہ السلام کی، ڈی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، قیامت کے دن سب سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر کھولی جائے گی۔ سوال نمبر 15، سب سے زیادہ اسلام سے دشمنی کرنے والے کون لوگ ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے ہندو، بی عیسائی، سی یہودی، ڈی سکھ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، سب سے زیادہ اسلام سے دشمنی کرنے والے لوگ یہودی ہیں۔ سوال نمبر 14، جس انسان کے دانتوں کے بیچ میں گیپ ہوتا ہے، ایسا انسان کیسا ہوتا ہے؟ ماہرین کے تجربات کے مطابق جس انسان کے سامنے والے دانتوں کے بیچ میں گیپ ہوتا ہے، ایسا انسان ذہین، کریٹو اور ایموشنل پرسنالٹی کا مالک ہوتا ہے، کیونکہ دانت علم کے حساب سے انسان کے جسم کے لیے محافظ کا مقام رکھتے ہیں، اور سامنے والے دانتوں کے بیچ میں فاصلہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ یہ انسان اپنے آپ کو جوڑنے کی صفت قائم رکھے گا۔ تبھی ایسا انسان بعض مرتبہ ایموشنل طبیعت کے بعد بھی بڑی ہمت والے ہوتے ہیں، اور ان کا نصیب ہمیشہ ان کا ساتھ دیتا ہے۔ ایسا انسان کوئی بھی کام کرنے سے پہلے لوگوں کی صلاح لیتا ہے، اور اسی لیے انہیں ہر کام میں کامیابی ملتی ہے۔ ایسے انسان بیماری میں بھی بہت جلدی مبتلا ہوتے ہیں، اسی لیے انہیں ایکسرسائز کرتے رہنا چاہیے۔ سامنے والے دانتوں کے درمیان فاصلہ ہونا ان کے لیے بہت بڑی خوش نصیبی ہے۔ انہیں زندگی میں وفادار لوگ زیادہ اور دھوکے باز لوگ کم ملتے ہیں۔ اس سوال میں بتائی گئی ساری باتیں ماہرین کے تجربات کہتے ہیں، یہ قرآن اور احادیث سے ثابت نہیں۔